محمد حامد رضا صاحب لکھتے ہیں کہ روزے میں لپسٹک لگانا کیسا جبکہ عورت کو ہونٹوں پر زبان پھیرنے کی عادت ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الجواب بعون الملك الوهاب. اللهم هداية الحق والصواب. روزے کی حالت میں لپسٹک لگانے سے بچنا چاہیے کہ اس کے اجزاء کا حلق سے نیچے اترنے کا خدشہ ہوتا ہے. اگر لپسٹک کے اجزاء حلق سے نیچے اترے تو روزہ ٹوٹ جائے گا. والله اعلم عز وجل ورسوله اعلم صلى الله عليه واله وسلم.